ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ। ਤੇਰੇ ਵਾਂਗੂ ਨਹੀਂ ਉਠਾਉਂਦਾ ਆਪੇ ਉੱਠਣਾ ਪੈਂਦਾ ਏ ਬੇਬੇ, ਰੋਟੀ ਬੈੱਡ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਆਟਾ ਗੁੰਨਣਾ ਪੈਂਦਾ ਏ ਬੇਬੇ, ਨੀਂਦਾਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਉੱਠਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਬੜੀ ਕਾਮੀ ਤੇਰੀ ਰਾਣੀ ਹੋ ਗਈ, ਤੇਰੀ ਲਾਡਾਂ ਨਾਲ ਪਲੀ ਹੋਈ ਲਾਡਲੀ बेबे लाडली सियानी हो गई। ये बोल सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि एक माँ की कुर्बानी और मेहनत की सच्ची तस्वीर है। वो अपनी नींदें कुर्बान करके अपना आराम छोड़कर अपनी दुआओं और मेहनत से अपने बच्चों को बड़ा कर रही होती है। एक माँ हर वक्त थकी थकी और कभी कभी अपसेट और एंग्री लगती है। लोग अक्सर कहते हैं कि ये औरत हमेशा गुस्से में क्यों रहती है, लेकिन हकीकत ये होती है कि माँ की फितरत गुस्से वाली नहीं होती, बल्कि उसकी ज़िंदगी के हालात उसे थका देते हैं। ज़रा सोचिए, सुबह का सूरज निकलने से पहले ही माँ जागती है, सबके आराम का ख्याल रखती है, दिन भर नॉन स्टॉप काम करती है और रात गए तक किसी न किसी की खिदमत में लगी रहती है। लेकिन इस सारी कुर्बानी के बावजूद अक्सर उसे ना तो रिकग्निशन मिलती है, ना अप्रिसिएशन मिलती है, बल्कि हर वक्त क्रिटिसिज्म और जजमेंट का सामना करना पड़ता है। अस्सलामुअलैकुम माय डियर क्वींस, कैसी हैं आप सभी लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगी और अल्लाह ताला की नेमतों रहमतों और बरकतों को खूब इंजॉय कर रही होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और हर हाल में अल्लाह पाक की बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। वक्त हो रहा है नाश्ते का और बन रहे हैं आज गोभी के पराठे। रात को गोभी बनाई थी, शहजादों को नाश्ते में गोभी के पराठे बहुत ज़्यादा पसंद हैं, तो जब भी गोभी बनती है तो मैं इसी तरह से चकोर पराठे जो है ना वो गोभी के बना के उनको दे देती हूँ। डबल की बजाय ना ये जो होते हैं ना चकोर पराठे, ये मज़ेदार भी ज़्यादा लगते हैं और इसके अंदर ना रोटी के अंदर जो है वो रचा हुआ होता है सालन सारा, तो फिर मैं उनको सालन ऊपर नहीं लगा के देती हूँ, इसी तरह से फिर वो नमक थोड़ा सा लगा के खा लेते हैं। चाय हमारे घर में बहुत कम बनती है नाश्ते के टाइम, अम्मी होती थी तो वो बना देती होती थी बच्चों को चाय, लेकिन हम नाश्ते में चाय नहीं पीते तो इधर नमक लगा के ना बच्चे इसी तरह से खा लेंगे। अच्छा जनाब, मेरे जो पिछली वीडियो में किसी ने मुझसे पूछा था कि आप रोटी के ऊपर पानी लगाने की क्या लॉजिक है, तो उनको मैं ये बताना चाहती हूँ कि ये जो रात की रोटी होती है ना वो असल में रात की रोटी थी, तो उसके ऊपर मैंने ना पानी लगाया था। तो रात की रोटी थोड़ी हार्ड हुई होती है, तो जब हम थोड़ा सा घी लगा के और थोड़ा सा उसको पानी लगा लेते हैं तो फिर वो नरम हो जाती है और खाने में जो है ना वो पापड़ सी नहीं लगती। तो मैं अगर रोटी बच जाती है ना रात, इसी तरह से सुबह हम इसको ज़ाया करने की बजाय घी लगा के खा लेते हैं। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। माय डियर सिस्टर्स, आज का टॉपिक जो है वो हम सब बहनों से बहुत ज़्यादा रिलेट करता है और हम सब बहनों के बारे में है। आप सब ने इसको बहुत दिल से सुनना है और बहुत अच्छा रिस्पांस देना है और मुझे कमेंट करके बताना है कि आपको ये बातें जो है वो कैसी लगी, और आपने ये भी बताना है कि किस किस बहन को अपने दिल की और अपने घर की कहानी लगी है। तो माय डियर सिस्टर्स, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि माँ का गुस्सा इसकी नेचर नहीं, बल्कि वो एक क्राई फॉर लव होता है। उसका दिल चाहता है कि कोई उसको समझे, उसका बोझ हल्का करे और बस थोड़ा सा थैंक यू या जज़ाकल्लाह कह दे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे वो 8 बड़ी वजूहात जिनकी वजह से माँ अक्सर अपसेट और एंग्री रहती है, और साथ साथ मैं आपको हर वजह का ब्यूटीफुल सॉल्यूशन बताऊंगी ताकि हम अपनी ज़िंदगियों को आसान, घरों को सुकून भरा बना सकें। तो पॉइंट नंबर 1 है टायर्डनेस एंड लैक ऑफ पर्सनल टाइम। माय डियर सिस्टर, सच बताऊं तो माँ सबसे ज़्यादा टायर्ड इसीलिए नज़र आती है क्योंकि उसके पास अपनी ज़ात के लिए ज़ीरो पर्सनल टाइम होता है। सुबह फजर से पहले उठना, बच्चों को स्कूल रेडी करना, घर के काम, कुकिंग, क्लीनिंग, लॉन्ड्री और फिर दिन भर किसी न किसी की ज़रूरत पूरी करना। ऐसे लगता है जैसे माँ के पास अपनी ज़िंदगी का कोई हिस्सा बाकी बचा ही नहीं है। कभी सोचा है उसने अपनी कॉफ़ी भी सुकून से नहीं पी, अपनी कभी फेवरेट बुक नहीं खोली, कभी अपना फेवरेट ड्रेस पहन के आईने के सामने हंसकर नहीं देखा, क्योंकि वो हर वक्त दूसरों के लिए बिज़ी रहती है। और सबसे बड़ी बात, सब यही तवक्को कर रहे होते हैं कि वो 24 घंटे काम और पेशेंट रहे, जैसे उसके अंदर फीलिंग ही नहीं है, जैसे वो रोबोट है। लेकिन वो भी इंसान है, उसके दिल में भी ख्वाहिशें हैं, उसकी रूह भी सुकून चाहती है। तो इसका सलूशन ये है कि माय डियर सिस्टर्स, हमें ये सीखना होगा कि माँ को थोड़ा सा मी टाइम ज़रूर देना चाहिए। तो माय डियर सिस्टर्स, यहाँ पे कुछ सास होंगी जो मेरी बातें सुन रही होंगी, कुछ नंदे भी होंगी जो मेरी बातें सुन रही होंगी, तो मैं आपसे स्पेशली ये गुजारिश करती हूँ कि आप अपनी भाभियों, अपनी बहुओं का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करें। तो
اور اپنے بیٹے اور اپنے بھائی کو بھی بولا کریں کہ وہ ان کا بہت زیادہ خیال رکھا کریں، اور بچوں کو یہ سمجھائیں کہ اگر ماں تھوڑی دیر آرام کر رہی ہے تو اس کو ڈسٹرب نہ کریں۔ شوہر ایک دن کے لیے کوکنگ یا مارکیٹ کا ذمہ لے سکتا ہے، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ گھر والے ماں کو یہ احساس دلائیں کہ وہ بھی اپنی فیورٹ ایکٹیویٹی کر سکتی ہے، چاہے 15 منٹ کتاب پڑھنا ہو یا تھوڑی دیر دعا اور ذکر کے لیے بیٹھ جانا ہو۔ میری اپنی شادی کو 12 سال سے زیادہ ہونے والے ہیں، تو میں خود اس فیز سے گزری ہوئی ہوں، تو میں بہت اچھے طریقے سے سمجھ سکتی ہوں کہ ایک ماں اگر اس کے 3-4 بچے بھی ہیں اور وہ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتی ہے تو اس کے لیے اپنی ذات کے لیے ٹائم نکالنا کس قدر مشکل بلکہ امپاسبل سا ہو جاتا ہے۔ آپ سکون سے بیٹھ کے روٹی نہیں کھا سکتے، اگر آپ کو پیاس لگی ہے تو آپ سارے کام کر لیں گی، لیکن اپنے لیے ایک گلاس پانی کا آپ کے لیے پینا مشکل ہو جاتا ہے، ایون بعض واش روم تک جانا آپ کے لیے اتنا زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ تو یاد رکھیے کہ جب ماں تھوڑی دیر کے لیے اپنی ذات کو وقت دے دیتی ہے تو اس کی روح فریش ہو جاتی ہے اور وہ دوبارہ سب کے لیے ہنستی مسکراتی ماں بن جاتی ہے۔ تو اس لیے اگر آپ کا خیال کوئی کرنے والا نہیں ہے تو مائی ڈیئر سسٹرز، آپ آج سے اپنا خیال خود رکھنا شروع کر دیجئے اور اپنے لیے می ٹائم ضرور نکالیں۔ تھوڑی دیر کے لیے سکون سے بیٹھیں، اللہ پاک کی رحمتوں اور برکتوں اور نعمتوں کو یاد کریں اور ان کو محسوس کریں، اور اچھے کپڑے پہنیں، اپنے آپ کو تیار کریں اور شیشے میں دیکھ کے کہیں کہ شکر الحمدللہ۔ تھوڑی سی چائے پئیں سکون سے بیٹھ کر، اور آپ جناب میری ویڈیو بھی لگا کر دیکھ سکتی ہیں، کیونکہ یہاں پر ملتی ہے میری پیاری بہنوں کو اپنے لیے موٹیویشن اور نئے سرے سے جینے کی امید۔ میری بہنوں کو ہمیشہ ہمیشہ سلامت رکھے اور اپنے گھروں میں خوش و آباد رکھے۔ چلتے ہیں دوسرے پوائنٹ کی طرف، جو ہے اوور ورکڈ اینڈ نو بریک۔ ایک ماں کی زندگی شاید دنیا کی سب سے زیادہ اوور ورکڈ لائف ہوتی ہے، کیونکہ گھر کا کام تو کبھی ختم نہیں ہوتا۔ صبح کا ناشتہ، پھر لنچ، پھر ڈنر، درمیان میں کپڑے، برتن، جھاڑو، بچوں کی ہوم ورک اور ہیلپ، اور پھر مہمان آ جائیں تو سٹریس الگ۔ یہ سب ایک اینڈ لیس سرکل ہے جس کا کوئی بریک بٹن نہیں ہوتا۔ اور مزے کی بات یہ ہے جناب کہ جب باقی سب کا کام ختم ہو جاتا ہے وہ تھک کر آرام کر لیتے ہیں، لیکن ماں کے لیے کبھی آف ڈے نہیں ہوتا۔ جیسے کوئی کمپنی اپنے ورکرز کو ہفتے میں ایک چھٹی دے دیتی ہے، لیکن ماں کی کمپنی میں کوئی چھٹی کا تصور ہی نہیں ہے۔ یہ سب برداشت کرتے کرتے اس کے اعصاب تھک جاتے ہیں۔ جب مسلسل تھکن ہو اور زیرو بریک ملے تو چھوٹی سی بات پر اریٹیشن یا غصہ آ جانا بالکل نارمل ہے۔ یہ اس کی نیچر نہیں ہے بلکہ اس کے نان سٹاپ اسکیڈول کا نتیجہ ہوتا ہے۔ تو مائی ڈیئر سسٹرز، یہاں ہمارا رول بہت زیادہ اہم ہے کہ ہم ماں کو چھوٹے چھوٹے بریک دیں۔ کبھی بچوں کو کہنا کہ ہم آج برتن دھو لیں گے، ماں آرام کر لے گی۔ شوہر اپنی وائف کو سرپرائز دے کر کہے کہ آج ڈنر جو ہے وہ باہر سے منگوا لیتے ہیں تاکہ آپ ریلیکس کر سکو۔ آئی نو کہ مڈل کلاس گھرانوں میں اتنا بجٹ نہیں ہوتا کہ پورا ڈنر باہر سے افورڈ کر سکے۔ آپ اگر صرف روٹیاں اتنی گرمی میں بنوانے کی بجائے باہر سے منگوا لیں تو بیوی جو ہے وہ آپ کی بہت زیادہ خوش ہو جائے گی، اور اس کا بہت سارا کام بھی آسان ہو جائے گا، وہ بہت زیادہ آپ کی شکر گزار بھی ہوگی۔ پوائنٹ نمبر 3 از کانسٹنٹلی بینگ ججڈ۔ مائی ڈیئر کوئنس، اگر آپ ایک ہاؤس وائف ہیں تو یہ بات آپ ضرور محسوس کرتی ہوں گی کہ آپ کو اکثر ہر قدم پر ججمنٹ سہنی پڑتی ہے۔ کبھی کسی کو لگتا ہے کہ آپ نے کھانا ذرا سالٹی بنا دیا، کبھی کہتی ہیں صفائی پوری نہیں ہوئی، کبھی یہ تانا کہ سارا دن گھر میں رہتی ہو تو آپ کرتی ہی کیا ہو۔ یہ باتیں دل کو بہت زخمی کرتی ہیں، کیونکہ آپ دل و جان سے سب کے لیے کام کر رہی ہوتی ہیں، پھر بھی آپ کی محنت کو دیکھ کر اپریشیٹ کرنے کی بجائے کرٹیسائز کیا جاتا ہے، اور جب مسلسل یہ ججمنٹ سننی پڑے تو نیچرلی انسان کا دل ہیوی اور اپسیٹ ہو جاتا ہے۔ تو مائی ڈیئر سسٹرز، اس کا بیوٹیفل سولوشن یہ ہے کہ یہاں آپ کو اپنی تھنکنگ بدلنے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھیے، سب کو خوش کرنا پاسبل نہیں ہے، چاہے آپ کتنی بھی محنت کر لیں۔ دوسروں کے الفاظ کو اپنے دل پر کیری نہ کریں۔ اگر کوئی کرٹیسائز کرے تو خود کو ریمائنڈ کروائیں کہ میں نے اپنا بیسٹ دیا ہے۔ اپنی محنت کو خود ویلیو کریں۔ دن کے آخر میں 1 منٹ کے لیے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے آپ سے کہیے آئی ایم پراؤڈ آف مائی سیلف، مجھے اپنے آپ پر فخر ہے۔ اور سب سے بڑھ کر یہ یاد رکھیں کہ اللہ پاک وہ سب دیکھ رہا ہے جو آپ کرتی ہیں۔ دنیا چاہے نہ سمجھے، لیکن آپ کی ہر قربانی، ہر تھکن اور ہر آنسو اس کے ہاں لکھا جا رہا ہے، اور وہ واقعی میں آپ کی قدر کرنے والا ہے۔ میری پیاری بہن، جب آپ یہ سوچ لیں گی کہ مجھے کسی انسان کی ڈیفینیشن میں فٹ نہیں ہونا ہے تو آپ کے اندر کی نیگیٹیوٹی کم اور سکون زیادہ ہو جائے گا۔ پوائنٹ نمبر 4 از لیک آف اپریسیشن۔
مائی ڈیئر سسٹرز، یہ سب سے زیادہ پینفل فیلنگ ہوتی ہے کہ آپ دن رات اپنی جان لگا دیتی ہیں لیکن اپریسیشن کے 2 لفظ بھی نہیں ملتے۔ آپ نے بریک فاسٹ بنایا، سب نے کھایا اور آگے بڑھ گئے۔ آپ نے کپڑے دھوئے، صاف ستھرا گھر بنایا، لیکن کسی نے جزاک اللہ یا تھینک یو بھی نہیں کہا، اور یہ خلا دل کو اندر تک توڑ دیتا ہے، کیونکہ انسان چاہے کتنا بھی مضبوط ہو لیکن اس کا دل جو ہوتا ہے نا، وہ ہمیشہ ریکگنیشن چاہتا ہے۔ جب آپ کی محنت کو نظر انداز کر دیا جائے تو دل آٹومیٹیکلی اپسیٹ ہو جاتا ہے اور ہیوی ہو جاتا ہے۔ تو مائی ڈیئر سسٹرز، یہاں سب سے ضروری یہ ہے کہ آپ اپنی محنت کو پہچانیں، ہر چھوٹی اچیومنٹ کو خود سیلیبریٹ کریں، چاہے وہ پرفیکٹلی کوکڈ روٹی ہو ہی کیوں نہ ہو۔ دل میں سوچیں الحمدللہ میں نے اچھا کیا۔ دوسروں کے شکریہ کا انتظار کرنے کے بجائے اپنے آپ کو کریڈٹ دیں۔ اپنے دل میں خوشی پیدا کریں کہ اللہ پاک نے آپ کو یہ طاقت دی۔ کبھی ڈائری لکھیں، اپنی روز کی اچیومنٹ نوٹ لکھیں۔ جب آپ یہ لکھیں گی تو آپ کو اپنی محنت کی عظمت خود نظر آنے لگے گی۔ یاد رکھیے، اپریسیشن سب سے پہلے آپ کے اندر آنی چاہیے۔ جب آپ خود کو ویلیو کرنا شروع کر دیں گی تو دوسروں کی خاموشی آپ کو کم ہرٹ کرے گی، اور اللہ کے ہاں تو آپ کا ہر چھوٹا عمل گنا جا رہا ہے اور وہاں پر کسی تھینک یو کی ضرورت نہیں ہوتی۔ پوائنٹ نمبر 5 از ایموشنل اوور لوڈ۔ مائی ڈیئر سسٹرز، آپ صرف فزیکل کام نہیں کر رہی ہوتی بلکہ ایموشنل برڈن بھی اٹھاتی ہو۔ آپ سب کے موڈز سنبھالتی ہو، بچے روئیں تو انہیں ہنساتی ہو، شوہر تھکے آئیں تو ان کی باتیں سنتی ہو، سسرال یا رشتہ دار ناراض ہو تو انہیں بھی خوش رکھنے کی کوشش کرتی ہو۔ یعنی آپ ایک طرح سے سب کے لیے ایموشنل پنچنگ بیگ بن جاتی ہو، سب کے دکھ سننے والی، سب کو کمفرٹ دینے والی۔ لیکن آپ اپنے دل کا بوجھ وہ اکثر دب جاتا ہے، اور جب وہ دباؤ بڑھتا ہے تو چھوٹی سی بات پر اریٹیشن یا غصہ آ جاتا ہے۔ تو اس کا بیوٹیفل سلوشن یہ ہے کہ مائی ڈیئر سسٹرز، آپ کو یہ سیکھنا ہے کہ اپنے دل کے جذبات کو اگنور مت کریں۔ اگر کچھ کھٹک رہا ہے تو اسے لکھیں، ڈائری یا نوٹ میں لکھیں۔ اپنی فیلنگ لکھنے سے دل ہلکا ہو جاتا ہے۔ اور کبھی آپ اپنی کسی مخلص کلوز فرینڈ یا بہن سے بات کر کے اپنا دل ہلکا کر سکتی ہیں۔ اس طرح سے آپ کو سپورٹ بھی ملے گی اور آپ کا دل بھی ہلکا ہو جائے گا۔ سب سے بڑھ کر اپنے دل کا بوجھ اللہ پاک کے حضور رکھو، 2 نفل پڑھ کے دعا میں اپنے سارے دکھ، ساری تھکن اور آنسو اللہ پاک کے سپرد کر دو۔ یاد رکھیے، آپ سب کو کمفرٹ دیتی ہو لیکن آپ کو بھی کمفرٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اپنے دل کو وینٹ آؤٹ کرنا کمزوری نہیں بلکہ ایک نعمت ہے۔ جب آپ اپنے دل کو سنبھالو گی تو آپ کی انرجی بھی فریش ہو جائے گی اور آپ کے گھر والے بھی زیادہ خوش رہیں گے۔ پوائنٹ نمبر 6 از فائنینشیل پریشر۔ کبھی کبھی نا ہمارے اپسیٹ ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ گھر کے فائنینشیل حالات اتنے ٹائٹ ہوتے ہیں کہ آپ کو اپنی بیسک ضرورتیں بھی سوچ سمجھ کر پوری کرنی پڑتی ہیں۔ بچوں کی فیس، گھر کا سامان، بلز، کبھی اچانک کوئی میڈیکل مسئلہ، اور پھر آپ کا دل چاہتا ہے کہ اپنے بچوں کے لیے اچھی چیزیں لا سکو لیکن جیب جو ہے نا وہ اجازت نہیں دیتی۔ یہ ٹینشن آپ کے دل کو اندر سے پریشر کوکر کی طرح بھرا ہوا رکھتی ہے، اور جب یہی سٹریس بڑھ جاتا ہے تو کبھی چھوٹی سی بات بھی اریٹیشن نکل آتی ہے۔ تو مائی ڈیئر سسٹر، سب سے پہلے تو یہ مان لو کہ ہر انسان کی کیپیسٹی الگ ہوتی ہے۔ اپنے شوہر کی کمائی یا اپنے گھر کو دوسروں سے کمپیئر مت کریں۔ دوسروں کی زندگی کے پیچھے دوڑنے سے صرف حسرت ملتی ہے۔ اپنے بجٹ کو وائزلی مینیج کرنے کی کوشش کریں، ان نیسیسری چیزوں کو اوائڈ کریں، چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو بڑی نعمت سمجھیں، بچوں کے ساتھ ہنسی، گھر کی برکت والی دعا، اور شوہر کے ساتھ محبت بھری بات، اور سب سے اہم اللہ پاک پر بھروسہ رکھیں۔ رزق کا وعدہ اللہ پاک نے کیا ہے، اور جب آپ دل سے شکر ادا کرتی رہو گی تو اللہ پاک اپنی رحمت سے اس کو اور بڑھا دیتا ہے۔ یاد رکھیے، سکون صرف زیادہ مال میں نہیں ہوتا بلکہ کنٹینٹمنٹ یعنی قناعت میں ہوتا ہے۔ جب آپ شکر گزار بنو گی تو لمیٹڈ رزق بھی آپ کے گھر کو جنت جیسا بنا دے گا انشاءاللہ۔ پوائنٹ نمبر 7 از لیک آف رسپیکٹ۔ مائی ڈیئر سسٹرز، کبھی کبھی آپ کی سب سے بڑی تکلیف یہ نہیں ہوتی کہ آپ تھک گئی ہیں یا کام زیادہ ہے، بلکہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کو رسپیکٹ نہیں ملتی۔ سچ یہ ہے کہ ایک ہاؤس وائف کا سب سے بڑا خواب یہی ہوتا ہے کہ اس کی محنت کو عزت اور اہمیت دی جائے، لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اس کو یہی جملہ سننے کو ملتا ہے کہ تم سارا دن گھر میں ہی رہتی ہو، کرتی ہی کیا ہو۔ ایون آپ کے شوہر حضرات جو ہے نا وہی اٹھ کے کبھی کبھی ایسے جملے بول جاتے ہیں جن سے ہمارا دل جو ہے نا وہ کٹ جاتا ہے، اور ہمارے پورے دن کی محنت کا ستیہ ناش ہو جاتا ہے، اور ہماری ساری قربانی جو ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے۔ یہ جملہ ہمارے دل کو چھری کی طرح کاٹ ڈالتا ہے، کیونکہ حقیقت تو یہ ہوتی ہے نا کہ ہمارے کندھوں پر پورے گھر کی فاؤنڈیشن ہوتی ہے، اور جب آپ کی عزت کم کر دی جاتی ہے نا تو آپ کے دل میں ایک ایمپٹینس پیدا ہو جاتی ہے، اور دل چاہتا ہے کہ کاش کوئی یہ مانے کہ آپ کی محنت ہی گھر کی خوشبو ہے، لیکن یہ مان نہ ملے تو نیچرلی غصہ اور ناراضگی آ جاتی ہے۔ تو مائی ڈیئر سسٹر، سب سے پہلے آپ نے اپنی سیلف رسپیکٹ خود بلڈ کرنی ہے۔ اپنے آپ کو کہنا ہے کہ میری محنت میری عبادت ہے،
जब कोई आपको अंडर वैल्यू करे तो इसे अपने वर्थ का फ़ैसला ना करने दो। अल्लाह के नज़दीक आपकी खिदमत सबसे कीमती है। अपने अंदर ये एतमाद पैदा करो कि मेरी इज़्ज़त किसी के अल्फाज से कम या ज़्यादा नहीं हो सकती, बल्कि अल्लाह की नज़र में मेरी नीयत और अमल से होती है। याद रखिए, जब आप अपने आप को एहतराम दोगी तो आहिस्ता आहिस्ता दूसरों का रवैया भी बदलने लगेगा, और आपके कॉन्फिडेंस और पॉजिटिव एटीट्यूड से आपकी फ़ैमिली भी आपको और ज़्यादा पसंद भी करने लगेगी और इम्पोर्टेंस भी देने लगेगी। पॉइंट नंबर 8 इज़ पेशेंट लिमिट। माय डियर सिस्टर्स, आप कितना भी साबिर क्यों ना हो, लेकिन हर इंसान की एक लिमिट होती है। दिन रात सबके लिए कुर्बान होना, अपनी नींदें छोड़ देना, अपने ख्वाब दबा देना, ये सब कुछ आप चुप कर कर सह लेती हो। मगर जब अप्रिसिएशन ना मिले, रिस्पेक्ट ना मिले, हर तरफ से डिमांड ही डिमांड हो, तो आपका सब्र एक दिन टूट ही जाता है। और ये गुस्सा या नाराज़गी आपकी वीकनेस नहीं होती, बल्कि ये आपके अंदर के दबे जज्बात का ओवरफ्लो होता है। इंसान जब दबाव मुसलसल बर्दाश्त करता है तो छोटी सी बात पर भी फट जाता है, और यही अक्सर हमारे साथ होता है। हम अपने बच्चों पर बिला वजह गुस्सा करती हैं, और ख़ास तौर पर ये गुस्सा जो है ना वो बच्चों पर ही निकलता है, और फिर बाद में हम सोचती हैं कि इतनी छोटी सी बात पर बिला कसूर हमने अपने बच्चे को इतना ज़्यादा डांट दिया। तो इसका हल जो है ना यही है कि सब्र एक इबादत है, लेकिन अपने दिल को ओवरलोड मत करें। थक जाएं तो थोड़ा सा ब्रेक लें, खुद को मजबूर ना करें और हमेशा परफेक्ट बनना छोड़ दें। अपनी दुआओं में अल्लाह पाक से ताकत मांगें, या अल्लाह मुझे सब्र दे और आसानियाँ पैदा कर। अपनी ज़िंदगी को बैलेंस करने की कोशिश करें। एक दिन में सब कुछ ख़त्म करना ज़रूरी नहीं होता, थोड़ा थोड़ा करके भी बहुत कुछ मैनेज हो जाता है। और ख़ास तौर पर नो कहना सीखें। अगर आपकी हिम्मत नहीं है, अगर आप बीमार हैं, अगर आप थकी हुई हैं, तो आप सलीके से, तरीके से, एहतराम से, इज़्ज़त से उनको बता सकती हैं कि आपके अंदर ये प्रॉब्लम चल रहा है और आप इसको अभी नहीं कर सकती, आप कुछ देर बाद कर लेंगी। या आप ये कह सकती हैं कि मेरे साथ लग के अब मेरा काम, मेरी हेल्प कर दें। और ये याद रखिए कि जब आप अपने सब्र को अल्लाह पाक के साथ जोड़ लेती हो तो सब्र आपकी ताकत बन जाता है और आपके घरों में सुकून और मोहब्बत बढ़ जाती है। तो माय डियर सिस्टर्स, मैं आखिर में इतना ही कहूँगी कि घर को जन्नत बनाने वाली, सबके लिए अपनी जान कुर्बान करने वाली हाउसवाइफ भी कभी कमज़ोर नहीं होती। सबसे बड़ी ताकत होती है, लेकिन इस ताकत को भी थोड़ी सी मोहब्बत, केयर और एप्रिसिएशन की ज़रूरत होती है। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक हर बहन को सब्र दे, सुकून दे, और अल्लाह पाक हमारे घरों को खुशियों से भर दे। और हाँ माय डियर क्वींस, आज आपको मेरे लिए एक और काम भी करना है। मेरी एक बहन है, हमारी सब्सक्राइबर हैं, बहुत प्यारी सी, जो ख़ुद भी बहुत हार्ड वर्किंग हाउसवाइफ हैं। उनका अपना भी एक यूट्यूब चैनल है। वो भी हमारी तरह मेहनत से अपनी ज़िंदगी और अपनी कहानी आप तक पहुँचाती हैं। इसलिए आपने उनके चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना है और उन्हें कमेंट में ये लिखना है कि आप शहज़ादस्तान क्वीन से आई हैं, ताकि उनको हौसला भी मिले और हमारी ये सल्तनत और बड़ी हो। और आप मुझे भी बताइएगा कि आज का टॉपिक आप में से कितनी बहनों को अपनी ज़िंदगी से रिलेट लगा और आपके दिल की कौन सी बात इसमें शामिल थी। अपने एहसासात कमेंट में ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि हम सब एक दूसरे को इंस्पायर कर सकें। और अगर ये वीडियो आपके दिल को छू गई है तो आपने इस सल्तनत का हिस्सा ज़रूर बनना है, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दीजिएगा, ताकि हमारा ये सफ़र हमेशा मोहब्बत, दुआ और इंस्पिरेशन के साथ जुड़ा रहे। थैंक यू वेरी मच। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफिज़।